اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ در شفا کے تمام سامعین السلام علیکم۔ سورہ زمر آیت نمبر 3۔ جن لوگوں نے اللہ کے علاوہ دوسروں کو سرپرست بنا رکھا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کی بندگی اس غرض کے لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کر دیں۔ یقیناً اللہ ان کے درمیان فیصلہ کرے گا۔ جس معاملے میں یہ اختلاف کر رہے ہیں، جو لوگ جھوٹے ہوں اور حق کا انکار کرنے والے ہوں، اللہ انہیں ہدایت نہیں دیتا۔ آج کا ہمارا موضوع ہے کھانسی، کیونکہ گرمی کا موسم ہے اور کئی لوگ اے سی یوز کرتے ہیں تو وہ اے سی سے ایک دم گرم موسم میں چلے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کا گلا بھی خراب ہوتا ہے اور کھانسی بھی ہوتی ہے۔ میں آپ کو اس کا آسان گھریلو علاج بتاؤں گا جو آپ گھر میں بآسانی تیار کر سکتے ہیں اور اس کا کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ کھانسی اصل میں وہ حرکت ہے جو پھیپھڑے کسی موذی شے کو اپنے اندر سے دفع کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں۔ یہ موذی چیز عموماً بلغمی رطوبات ہوا کرتی ہیں جو پھیپھڑوں میں جمع ہو جاتی ہیں۔ کھانسی کا سبب عموماً نزلہ، زکام وغیرہ ہوتے ہیں اور اکثر گرد و غبار، خراش پیدا کرنے والی زہریلی ہوا بھی اس کا سبب ہوتی ہے۔ کھانسی عموماً بچوں اور بوڑھوں کو، خصوصاً کمزور لوگوں کو ہوا کرتی ہے۔ جو شخص ایک بار کھانسی میں مبتلا ہو جاتا ہے، اس کو معمولی سبب سے کھانسی ہو جایا کرتی ہے۔ کھانسی تر اور خشک دو قسم کی ہوتی ہے، یعنی ایک کھانسی میں بلغم خارج ہوتا ہے اور دوسرے کو کہتے ہیں ڈرائی کف، جس میں بلغم خارج نہیں ہوتا۔ اکثر اوقات کھانسی لیٹتے وقت اور صبح کو اٹھتے ہوئے زیادہ ہو جاتی ہے۔ رات کو کھانسی کے سبب نیند نہیں آتی۔ کھانسی کے سبب اکثر کو پسلیوں میں درد ہو جاتا ہے، یعنی کھانس کھانس کر جسم کی ہڈیاں دکھنے لگ جاتی ہیں، پسلیوں میں درد ہو جاتا ہے۔ شروع میں کھانسی ہوتی ہے لیکن کچھ عرصے بعد بلغم بھی خارج ہونے لگتا ہے۔ اکثر اوقات اس مرض میں پھیپھڑوں کی ہوائی نالیوں کے اندرونی جھلی پر پرانا ورم ہو جاتا ہے، جس کے سبب جھلی موٹی ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات اس پر چھوٹے چھوٹے زخم پڑ جاتے ہیں۔ بعض مریضوں میں یہ جھلی پتلی پڑ جاتی ہے۔ شدید کھانسی کے بار بار ہونے کے بعد اکثر یہ پرانی کھانسی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ سردی کے دنوں میں یہ مرض زیادہ ہوا کرتا ہے۔ بعض لوگوں کو امراض قلب کی وجہ سے اور اکثر کو امراض گردہ کی وجہ سے، اور کچھ لوگوں کو گرد و غبار اور دھوئیں میں کام کرتے ہیں، اس کی وجہ سے خراش ہو جاتی ہے، جو اس مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اس میں جو اشیاء ڈلتی ہیں وہ آپ نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے آپ نے لینی ہے 2 بڑی الائچی، جو کالی والی الائچی ہوتی ہے، وہ 2 بڑی والی الائچیاں آپ نے لے لینی ہے۔ اس کے بعد 6 کالی مرچ کے دانے۔ اس کے بعد تیسری جو چیز ہے وہ 4 عدد آپ نے لونگ لے لینی ہے۔ 6 کالی مرچ کے دانے لینے ہیں، اس کے بعد 4 عدد لونگ لے لینی ہے۔ پھر ایک چھوٹا ٹکڑا ادرک کا لے لینا ہے، جو تازہ ادرک ہوتی ہے اس کا ایک چھوٹا ٹکڑا آپ لے لیں گے۔ پھر اس کے بعد دار چینی کا ایک درمیانہ ٹکڑا لے لیں گے۔ پھر اس میں آپ کہوہ بنانے کے لیے 4 کپ پانی ڈالیں گے۔ پھر آپ اس کو اتنا ابالیں گے کہ یہ 2 کپ رہ جائے، یعنی 2 کپ بھاپ بن کے اڑ جائے اور 2 کپ پانی رہ جائے۔ 4 کپ پانی آپ ڈالیں گے، اس میں 2 کپ رہ جائے گا تو آپ نے آنچ بند کر دینی ہے۔ پھر 1 کپ صبح اور 1 کپ شام کو آپ نے پینا ہے۔
اور جب کہوہ تیار ہو جائے تو اس میں 2 چمچ شہد ملا دیں۔ پھر اس کہوے کو 1 کپ آپ صبح پئیں گے اور 1 کپ آپ رات کو پئیں گے۔ خشک کھانسی کو پہلے ہی دن آرام آ جائے گا انشاءاللہ۔ اور جن لوگوں کو پرانی کھانسی ہے وہ اس کو 2 سے 3 روز استعمال کریں گے تو کافی حد تک ان کو فرق پڑ جائے گا، اور جب تک مکمل صحیح نہ ہو جائے اس کا استعمال جاری رکھیں۔ یہاں میں یہ بتاتا چلوں کہ ہماری اگلی ویڈیو دائمی نزلے پر آنے والی ہے، اور بھی کئی امراض پر ویڈیو شائع ہونے والی ہیں جو 100% سیف، بغیر کسی سائیڈ ایفیکٹ کے ہیں۔ تو ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کا بٹن دبا دیں، اور جب آپ کو ہماری دوا کے استعمال سے فائدہ پہنچے تو ہمارے نسخوں کو دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیں تاکہ کسی انسان کا بھلا ہو سکے۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔